इस्लामिक वीडियोस के लिए हिंद इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन। दूरियां एक दूसरे से ख़त्म हो, भाइयों की दूरियां भाइयों से ख़त्म हो, ख़ानदान की दूरियां ख़ानदान से ख़त्म हो, वालिदैन से बच्चों की दूरियां ख़त्म हो, पड़ोसियों से पड़ोसियों की दूरियां ख़त्म हो। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालैन की खैरात कि हम अपने इस मिशन और मकसद में कामयाब हुए। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको इसका बेहतर सिला और बेहतर जज़ा अता फरमाएं। अब आए हम अपनी गुफ्तगू को बहुत इख्तिसार के साथ इत्तेहाद उम्मत के हवाले से मुकम्मल करने की सआदत हासिल करते हैं। बड़ा मशहूर कौल है हुज़ूर हाफिज़ मिल्लत रहमतुल्लाह अलैह का कि इत्तेहाद ज़िंदगी है और इंतशार मौत है। इत्तेहाद की अहमियत हर दौर में रही है, हर ज़माने में रही है, हर असर में रही है, लेकिन जिन हालात से इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर उम्मत मुस्लिमा दो चार है, इस दौर में इत्तेहाद की उम्मत इत्तेहाद उम्मत की ज़रूरत यानी आपसी इत्तेहाद की ज़रूरत कुछ ज़्यादा ही महसूस की जा रही है। लेकिन उसकी कुछ शक्लें हैं, उसकी कुछ शिकें हैं, उसकी कुछ जो है वो उसके हवाले से कोई कायदा है, कोई कवायद है, उसके हवाले से इस्लामी नज़रियात है। जिस आये करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब की उम्मत को मुत्तहिद होने का हुक्म दिया, उसी में अल्लाह तबारक व तआला ने एक शर्त खुद लगा दी है। जब जब भी ये शर्त पाई जाएगी, मशरिक वाले मगरिब से मुत्तहिद हो जाएं, शिमाल वाले जुनूब से मुत्तहिद हो जाएं, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो जाए, इसमें कोई मुज़ायके की बात नहीं है। लेकिन एक नुक्ता अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें अता किया है उसका हमेशा ख्याल रखना होगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हमारी जमात के बहुत अजीम मुफक्किर ने अपनी कौम को पैगाम देते हुए कहा था कि जब इत्तेहाद जिंदगी और इंतशार मौत है, तो जब घर में इत्तेहाद होगा तो घर की जिंदगी होगी, मोहल्ले का इत्तेहाद होगा तो मोहल्ले की जिंदगी होगी, मुल्क में इत्तेहाद होगा तो मुल्क की जिंदगी होगी। और जाहिर सी बात है जिंदा को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, इसलिए कि चूंटियां अगर जिंदों की तरफ बढ़ेगी, अगर मेंढक जिंदों की तरफ बढ़ेंगे, अगर पतिंगे जिंदों की तरफ बढ़ेंगे तो वो अपनी चुटकियों से उनको मसल के उनकी औकात याद दिला देगा। लेकिन वही इंसान अगर मर जाए और उसकी मौत वाक़ई हो जाए तो फिर अल्लाह अकबर, इतना बड़ा इंसान हो, अल्लाह अकबर, इतना बड़ा इंसान जिसके वजूद से लोग घबराते हो, जब उसकी मौत वाक़ई हो जाती है तो उसको चूंटियां भी खाती है। कहते हैं कि शेर की मौत पर उसे कुत्ते नोचते नजर आते हैं। शेर के जीते जी कुत्तों में हिम्मत नहीं कि वो शेर पे हमला कर सके, बल्कि बैल पर भी अगर कुत्ता हमला करना चाहे तो नहीं कर सकता है। लेकिन शेर मर जाए तो शेर की मौत के बाद उसको कुत्ते नोचते हुए नजर आते हैं। पता चला कि मौत की वजह से अल्लाह अकबर एक शेर जलील हो जाया करता है। तब बताएं कि मुसलमानों के अंदर जब इत्तेहाद नहीं होगा तो गोया कि ये इनकी मौत है, और जब मौत हो जाए तो शेर जैसे बहादुर जानवर को भी कुत्ते नोचते नजर आते हैं। अब पता चला उम्मत मुस्लिमा का पूरी दुनिया के अंदर ये हाल क्यों है। हर एक इंसान, हर दुनिया की बातिल कुव्वतें मुसलमानों पर यूं टूट पड़ी है जैसे भूखा दस्तरखान पे टूट पड़ता है। उसकी वजह क्या है? उम्मत मुस्लिमा में इत्तेहाद नहीं है, उम्मत के अंदर इत्तेफाक नहीं है। दुनिया अच्छी तरह जानती है जो कौम खुद छोटी छोटी चीजों पर एक दूसरे का गिरेबान थाम ले, ये किसी का क्या कर सकते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखना, अपने वजूद को बाकी रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अगर अपने तशख्खुस को बाकी रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी मस्जिदों के तहफ़्फ़ुज़ करने हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी खानकाहों की आबरू रखना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अपनी बेटियों की इज्जत की हिफाजत करना है तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। तालीम और ताल्लुम के मैदान में अगर हम अपनी शनाख्त बनाना चाहते हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। अगर अपनी रिस्क और रोजी रोटी को इज्जत के साथ कमा करके हम आबरू के साथ खाना चाहते हैं तो मुत्तहिद होना पड़ेगा। इत्तेहाद हर दौर की जरूरत है।
اتحاد ہر عصر کی ضرورت ہے، اتحاد ہر زمانے کی ضرورت ہے، لیکن آئیے اتحاد کا طریقہ کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ اپنے بندوں کو اتحاد کے لیے پکار رہا ہے۔ اللہ کے بندو متحد ہو جاؤ، منظم ہو جاؤ، لیکن کس طرح سے؟ حبل اللہ کو پکڑ کر، اپنی طبیعت سے متحد نہ ہونا، اپنے انداز سے متحد نہ ہونا، اپنی فکر سے متحد نہ ہونا، اپنے انداز سے جو ہے وہ اتحاد کی کوشش نہ کرنا۔ حبل اللہ کو پکڑو اور متحد ہو جاؤ، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ایک رسی دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حبل اللہ عطا کیا ہے، اس کو پکڑو گے، ظاہر سی بات ہے ایک رسی کو جتنے لوگ پکڑیں گے آپ کو کسی کو ملانے کی ضرورت نہیں ہے، رسی تھما دو دنیا خود بخود متحد ہو جائے گی۔ تو اللہ فرماتا ہے تم سب متحد ہو جاؤ، کس طرح سے؟ اللہ کی رسی کو پکڑ لو۔ مثال کے طور پر سب لوگ منتشر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک رسی پھینک دی گئی ہے، کہا جس کو شوق ہو رسی پکڑ لو، جنہوں نے رسی پکڑ لیا وہ تو متحد ہو گئے، کم سے کم پکڑنے میں تو متحد ہوئے، ان کے ہاتھ جو ہے وہ ایک ساتھ ہو گئے، ان کی طاقت ایک ساتھ ہو گئی، وہ سب ایک ساتھ ہو گئے۔ اب بات یہ ہے حبل اللہ کیا ہے؟ آخر وہ کون سی رسی ہے جس کو پکڑ کر اتحاد کا حکم دیا جا رہا ہے؟ فرقوں میں مت بٹو، اللہ کی رسی کو پکڑو۔ تو اس میں تین قول ہے، اس میں تین قول ہے اللہ کی رسی کیا ہے۔ پہلا قول یہ ہے اللہ کی رسی کتاب اللہ ہے، یعنی قرآن کو پکڑ لو پوری امت متحد ہو جاؤ۔ دوسرا قول یہ ہے رسول اللہ کا دامن پکڑ لو، حبل اللہ رسول اللہ ہے، رسول اللہ کا دامن پکڑو پوری امت متحد ہو جائے۔ اور تیسرا قول یہ ہے حبل اللہ نبی اور اہل بیت کی ذات ہے، ان کا دامن پکڑو پوری امت متحد ہو جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب پتا چلا دامن رسالت ہمارے ہاتھوں میں آ جائے، قرآن و مصطفیٰ جان رحمت کا دامن، قرآن و اہل بیت کا دامن ہمارے ہاتھوں میں آ جائے، ہم متحد ہو جائیں گے، اتحاد کی صورتیں پیدا ہو جائے گی۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اگر آپ پہلا قول مراد لے کے قرآن ہے، قرآن پکڑ لو، قرآن تھام لو، تو قرآن بھی تو یہی کہتا ہے کہ نبی کی ایسی تعظیم کرو کہ جہاں سب کی تعظیموں کی حدیں ٹوٹ جائیں وہاں سے نبی کی تعظیم کا آغاز ہوتا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، قرآن نبی کو صرف ایمان ہی نہیں قرار دیتا بلکہ جان ایمان قرار دیتا ہے۔ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں، انسان وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ مسلمانوں کی سب سے بڑی قوت عشق رسول ہے، محبت رسول ہے، تعظیم رسول ہے۔ اب پتہ چلا محور کا نام مصطفیٰ جان رحمت ہے، مرکز کا نام مصطفیٰ جان رحمت ہے۔ حضور کا دامن پکڑو پوری امت متحد ہو جائے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، دراصل سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ آج ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے میرے مولانا کی بات مانو، میں کہتا ہوں ابھی میرا مولانا چھوڑ دو، ابھی یہ کہو میرے مولا کی بات مانو، میرے مولا کی بات مانو، میرے مولا کی بات مانو۔ اللہ کا جو حکم ہے اس پر عمل کرو، رسول اللہ کا جو حکم ہے اس پر عمل کرو۔ آئیے آج سے تقریباً کئی سال پہلے ہماری جماعت کی بڑی عظیم شخصیت آبرو اہل سنت خطیب اعظم مبلغ اعظم عالم اسلام حضور مفکر اسلام نے پوری دنیا کو اتحاد کی دعوت دیتے ہوئے ایک تاریخی جملہ 100 سالہ حضور مفتی اعظم میں ارشاد فرمایا تھا، 1857 سے پہلے بر صغیر میں اکثریت کا جو عقیدہ ہے اس پر تمام بر صغیر کے کلمہ پڑھنے والے متحد ہو جائیں، اس سے بڑھ کر اتحاد کی دعوت کیا ہو سکتی ہے؟ اور میں یہ عرض کرتا ہوں اس میں مزید کہ صحابہ اور اہل بیت کے عقیدے پر پوری امت کو متحد ہو جانا چاہیے۔ اگر اپنی کٹتی ہوئی لاشوں کو جو ہے وہ تم سے محبت ہے، کٹتی ہوئی لاشوں سے محبت ہے، اٹھتے ہوئے جنازوں سے محبت ہے، اگر تمہیں اپنی بیٹیوں کی آبرو سے محبت ہے، اگر تمہیں معصوم بچوں کی جانوں سے محبت ہے، اگر تمہیں اپنی مساجد اور خانقاہوں سے محبت ہے، آؤ صحابہ اور اہل بیت کے عقیدے پہ متحد ہو جاؤ، کیونکہ یہ نظریہ ہے ہمارا، جن کے عقیدے کی تائید قرآن نے کی ہے، اس عقیدے پہ متحد
ہونے میں کیا جاتا ہے؟ انگریز آ کر لڑا گئے، انگریزوں کی فکر پہ لعنت کریں، اور وہ سارے عقائد جو انگریزوں کی آمد کے بعد بکھیرے گئے ہیں اس پہ لعنت کرتے ہوئے صدیق اکبر کے عقیدے کی طرف آ جائیں، فاروق اعظم کے عقیدے کی طرف آ جائیں، عثمان غنی کے عقیدے کی طرف آ جائیں، مولا علی کے عقیدے کی طرف آ جائیں، سعد و سعید طلحہ و زبیر کے عقیدے کی طرف آ جائیں، اہل بیت اطہار کے عقیدے کی طرف آ جائیں، غوث و خواجہ کے عقیدے کی طرف آ جائیں. کتنا عظیم وہ عقیدہ ہے جس میں تعظیم ہی تعظیم ہے، محبت ہی محبت ہے، احترام ہی احترام ہے. آپ کہیں گے کہ آخر اتحاد امت کے لیے رسول اللہ کی تعظیم کو قرآن نے کیوں شرط قرار دیا ہے اور آپ اس کو شرط کیوں قرار دے رہے ہیں؟ میں اس لیے یہ بات کر رہا ہوں کہ جو قوم کلمہ پڑھانے والے رسول سے محبت نہیں کر سکتی وہ قوم کسی سے محبت نہیں کر سکتی.